السلام علیکم، علاقائی خبرنامہ کے ساتھ میں ہوں اعتزاز نقی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، آگے بڑھیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ تیز رفتاری اور ڈرائیور کی غفلت قیمتی جانیں نکلنے لگی۔ مختلف ٹریفک حادثات میں 4 مسافر جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ جہلم میں کھیوڑا اسپتال کے سامنے تیز رفتار ٹرک اور موٹر سائیکل میں خوفناک تصادم ہو گیا۔ تصادم کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حادثہ ٹرک کی بریک فیل ہونے کی وجہ سے پیش آیا۔ حیدرآباد میں نوری آباد کے قریب